बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल एट नौरीन किचन रूटीन। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ानुल मुबारक की आमद आमद है और करीब तरीन है हम इन दिनों के। इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें खैर आफियत से रमज़ान की रहमतें बरकतें समेटने की तौफीक अता फरमाए। तो मैंने आपसे पहले भी शबान में का मंथ चल रहा है, आपसे स्टार्ट में भी शेयर किया था कि किस तरह से हम जो है वो अपने जो हमारी गिनती पूरी नहीं हुई हम उन रोज़ों को भी कैसे पूरा कर सकते हैं और प्रैक्टिस भी कर सकते हैं कि आने वाले डेज़ जो हैं रमज़ान के उन, क्योंकि पूरा साल जो है हमारी रूटीन इस तरह की होती है कि हमारी बॉडी को आदत नहीं होती कि आपने अर्ली जो है वो उठकर सहरी करनी है और फिर शाम तक आपने भूखा रह के इफ्तारी करनी है। तो एक कुछ लोगों को स्टार्ट में थोड़ा सा मतलब डिस्टरबेंस उनकी हेल्थ में आती है, किसी को वीकनेस फील होती है, बीपी डाउन होता है या इस तरह का। तो उस बॉडी को अपनी रूटीन में लाने के लिए तो हमें अगर 5-6 दिन पहले, तो मैं नहीं कहूँगी बल्कि मिड ऑफ शबान से हमें प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए थी कि हम कुछ कुछ गैप से रोज़े रखते। जैसे मैंने आपसे अपनी रूटीन शेयर की थी कि मैंने अपनी गिनती भी पूरी कर ली और मैंने एक तरह से प्रैक्टिस भी हो गई और मुझे भी स्टमक मेरा अपसेट हुआ, पेट मेरा लूज़ हुआ। और लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह 1 से 2 रोज़ों में मेरे साथ ऐसे हुआ और उसके बाद फिर जितने भी मैंने रोज़े रखे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे गुज़रे। तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि अभी हम रोज़े रख के तो उस तरह से नहीं कर सकते, लेकिन हाँ जी, हमारी सहर और अफ्तार तक सारा दिन की रूटीन क्या होनी चाहिए वो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी कि अपने दिन का टाइम टेबल हमने कैसे बनाना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम आ जाते हैं। मैंने एक ग्रुप ज्वाइन किया हुआ है। अब यहाँ तो उन्होंने बताया था कि अपने दिन को आप हफ़्ता पहले की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें, लेकिन चलें मैं आपको आज से बताती हूँ, अभी भी 3-4 दिन बाकी हैं। तो हमने अपने दिन को कैसे डिवाइड करना है, अपने दिन को हमने 7 हिस्सों में तकसीम कर लेना है। ठीक है, 7 रमज़ान गोल्स हमारे होने चाहिए कि जागना और सहूर की इबादत। जैसे अगर हम 4 बजे फॉर एग्ज़ाम्पल 4 या 4:30 बजे सहरी का टाइम जो है वो अपने इख्तिताम तक पहुंचता है, तो हमें आधा घंटा तो सहरी के लिए बनाने के लिए भी हमें टाइम देखना है हमें कि हमने सहरी बनानी है फिर करनी भी है। तो उस हिसाब से आप उतने टाइम से उठना स्टार्ट कर दें। ठीक है, अगर हमारी अज़ान आजकल तो 5:07 पर हो रही है, लेकिन अगर मैं एक मिसाल के तौर पर कह रही हूँ कि अगर हमारी सुबह फजर की अज़ान 4:30 हो रही है तो आप 3 बजे उठ जाएं, 3 या 3:30 उठ जाएं, तो एटलीस्ट 15 से 20 मिनट आप टाइम दें कि आपने कुछ कम से कम 2 नफल अदा करें, तहज्जुद के अज़कार कर लें, 1-2 तस्बीहात कर लें। ठीक है, ताकि आपकी जागने की रूटीन हो जाए। और सहरी खाने के बाद से फ़जर के दरमियान फिर जो है आपने अपने अज़कार और तस्बीहात करनी है। फिर फ़जर से ज़ोहर तक आपकी क्या रूटीन होनी चाहिए, ज़ोहर से असर तक, असर से मगरिब, मगरिब से ईशा और फिर ईशा से सहूर तक कितना टाइम आपने रेस्ट करना है और कब कब आपने क्या इबादत करनी है। तो रमज़ान से पहले एक हफ़्ते का टाइम टेबल तो अब हम नहीं बना सकेंगे, मैं आपके साथ लेट शेयर कर रही हूँ, लेकिन चलें फिर भी कुछ दिन है तो हम इसको फ्रेश करते रहेंगे। ठीक है, अपने टाइम टेबल में आपने लचक रखनी है, अगर ज़रूरत पड़े तो काम आगे पीछे आपने कर लेनी है। ठीक है, दिन को कामों में तकसीम करें, नमाज़ों के औकात के मुताबिक कामों को तरतीब दे लेना है, ये बहुत अच्छी टिप है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सहरी से फजर तक की रूटीन हमारी क्या होनी चाहिए, जागना है और सहरी की इबादत करनी है हमने। अब जागने की दुआएं पढ़ें, ठीक है, तस्बीहात पढ़ें, वज़ू के बाद की दुआएं पढ़ें, नवाफिल अदा करें, कम से कम 2 नफल तो हम अदा कर सकते हैं तहज्जुद के, दुआएं मांगें। और अगर ज़बानी नहीं है तो दुआ वाली किताब भी मिल जाती है, मैंने भी आपसे शेयर की थी, व इय्याका नस्ताईन के नाम से एक छोटी सी बुकलेट है, उसमें बहुत सारी सुबह के अज़कार हैं, नमाज के बाद की दुआएं हैं, नफली दुआएं हैं, जागने की, सोने की, मतलब हर तरह की दुआएं हैं उसमें। सहरी बनाने से पहले इतना वक्त ज़रूर निकालना है कि 2 नफल हम अदा कर लें तहज्जुद के। ये बहुत कीमती वक्त है और अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमाया है कि कोई है जो इस वक्त मुझसे बख्शिश मांगे मैं उसको बख्शिश अता करूँ, मगफ़िरत मांगे मैं उसको मगफ़िरत अता करूँ, तौबा करे मैं उसकी तौबा कबूल करूँ, नीज़ हर अपनी हाजत जो मेरे से वो रखे मैं उसको पूरा करूँ। तो ये कीमती दुआ है, कबूलियत का वक़्त है, तो ज़रूर आपने करना है। सहरी बनाते हुए तिलावत कुरान पाक,
آپ اس کی آڈیو لگا لیجئے، یوٹیوب پر کوئی اچھی جو ہے وہ دیکھیں آپ چینل، بہت سارے چینل ہیں، میں بھی آپ سے شیئر کر دوں گی. تو میں خود بلکہ وہاں سے لگاتی ہوں. جب بھی صبح اب ناشتہ بھی بناتی ہوں نا، تو میں ضرور سورہ رحمان، سورہ یاسین لگا لیتی ہوں. ٹھیک ہے. تو سحری کھانے سے فجر تک ہم نے کیا کرنا ہے، سحری کرتے وقت استغفار پڑھیں درمیان میں. جیسے اب ہم برتن لا کر رکھ رہے ہیں ٹیبل پر یا دسترخوان پر، ہم نے سحری بنا لی اور ہم برتن لا کے رکھ رہے ہیں، تو وہ جو 2-3 چکر ہمارے کچن کے لگتے ہیں، تب تک آپ پڑھتے جائیں، استغفار کرتے جائیں اس میں. پھر برتن اٹھا کے جب آپ نے رکھنے ہیں تو پھر چھوٹے چھوٹے اذکار کریں، سبحان اللہ پڑھیں، چھوٹا شورٹ جو درود شریف ہے وہ پڑھیں آپ. ٹھیک ہے. اذان سے پہلے تک آپ دعائیں مانگتے رہیں. ٹھیک ہے. اور اس طرح سے ہمارا جو ہے وہ سحری سے فجر تک کا جو ہے وہ ہمارا جو ہے ٹائم ٹیبل ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اب نماز تہجد سے پہلے ہم نے کیا کیا پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ اب اس طریقے سے ہے کہ اللہ اکبر پڑھیں آپ 10 مرتبہ، الحمدللہ، سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ، اور سبحان الملک القدوس پڑھیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے اللہم اغفر لی واہدنی وارزقنی وعافینی، اے اللہ مجھے بخش دے، مجھے ہدایت دے، مجھے رزق عنایت فرما اور مجھے عافیت عطا فرما. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنی اچھی یہ دعا ہے. ایک بہترین کامیاب زندگی میں ہمیں کیا چاہیے کہ ہمیں اللہ بخش دے، وہ ہمیں سیدھے رستے پر چلائے جس میں کہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، وہ ہمیں پاک طیب رزق دے. ٹھیک ہے. اور ہمیں ہر قدم پر عافیت عطا فرمائے، ہر جانی مالی نقصان سے ہمیں، آزمائش سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے. کتنی بے مثال جو ہے وہ یہ دعا ہے. تو اس کے بعد ہے اللہم اعوذ بک من ضیق الدنیا و ضیق یوم القیامہ، اے اللہ میں دنیا کی تنگی اور قیامت کے دن کی تنگی سے آپ کی پناہ میں آتی ہوں. بہترین دعا ہے. آمین ثم آمین. ان اذکار کے بعد ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دودھ بھیجیں، نماز جو ہے وہ اس کے لیے وضو کریں، پھر نماز ادا کریں. ٹھیک ہے. اور جب آپ کی آنکھ کھلتی ہے تو آپ یہ دعا پڑھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ، اللہم اغفر لی. ان کے ساتھ ان کی ترجمہ بھی ہے تاکہ ہم بہترین طریقے سے ہمیں سمجھ آئے کہ ہم اللہ سے بات کیا کر رہے ہیں. مجھے نا یہ عرب لوگوں کی صرف ایک ہی چیز اٹریکٹ کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہی زبان نصیب فرمائی ہے جس میں قرآن پاک ہے. اب جو بھی خطبات ہوتے ہیں خانہ کعبہ میں یا مسجد نبوی میں، تو وہ بالکل ان کو سمجھ آ رہے ہوتے ہیں کہ کیا دعا مانگ رہے ہیں. ہم تو بالکل بلائنڈلی بس آمین آمین کہتے جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں ایگزیکٹ سمجھ ہی نہیں ہوتی، پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان الفاظ کا میننگ کیا بن رہا ہے. تو اس رمضان میں پریکٹس کریں کہ قرآن پاک کو آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں. بے شک آپ ترجمے کے ساتھ ایک پارہ ہی کمپلیٹ کریں قرآن پاک کا، لیکن کریں ضرور، تاکہ ہمیں پتہ تو لگے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کہہ کیا رہا ہے، ہمیں کن چیزوں کے بارے میں بتا رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یا جو بھی اور اس کے الٹرنیٹ دعا ہے وہ آپ پڑھیں. اور جب آنکھ کھلے تو بستر پر ہی پڑھنا شروع کر دیں، چپل پہن کے. جہاں بھی آپ نے فریش ہونا ہے، وضو کرنا ہے، وہ پھر آپ بعد میں کریں. نون اذکار کا فائدہ کیا ہے؟ اس سے دل کو اطمینان حاصل ہوتا ہے. میں نے اب آپ کے ساتھ صبح کے اذکار شیئر کیے تھے نا، صبح اور شام کے اذکار. تو یقین کریں کہ جس دن پڑھ لیتی ہوں نا، ایسا بے فکری کا دن گزرتا ہے نا کہ ایسا لگتا ہے پتہ نہیں کتنا منو بوجھ جو ہے وہ سر سے اتر گیا ہے، اور بہت میں لائٹ اور ریلیکس فیل کرتی ہوں کہ اب کچھ ایسا ویسا نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. اور جس دن مس ہو جائیں تو پھر ایسے مطلب عجیب سی بے چینی ہوتی رہتی کہ آج تو پڑھے ہی نہیں، آج تو پڑھے ہی نہیں. ٹھیک ہے. تو ان سب چیزوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. اور جو اذکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں ان کو اس وقت پر کرنا جس وقت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پڑھا تھا، تو اس سے دل کو وہ خاص اطمینان حاصل ہوتا ہے جو ہمارے روٹین کے اذکار سے اتنا نہیں ملتا. وقت کے مطابق اور اپنی مرضی کے مطابق آپ نے ذکر کرنے میں تھوڑا بہت فرق کر لینا ہے. ٹھیک ہے. سورۃ ال عمران کی آخری 10 آیات پڑھیں آپ. ٹھیک ہے. اور ان کا آپ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، ود ترجمے کے ساتھ یہ ہیں. اور اگر کوئی رمضان ود قرآن اس گروپ میں ایڈ ہونا چاہتا ہے تو وہ مجھے، میرا ای میل ایڈریس اٹیچ ہے میرے یوٹیوب چینل پر، جس پر آپ میرے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو آپ نمبر مجھے کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی پرائیویسی ایشو نہیں ہے تو آپ کومنٹ میں ایڈ کر دیں. ٹھیک ہے. لیکن وہاں پر آپ کو پرائیویسی ایشو ہوتے ہیں کیونکہ ہر کوئی وہاں سے لے کے مس یوز بھی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس بات کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے.
تو یہی جو ہے یہ جو ساری دعائیں ہیں، اذکار ہیں، ان کو آپ کریں اور ان کو آپ پریکٹس میں لائیں۔ 3-4 دنوں میں آپ اسی وقت اٹھیں جو سحری کا ٹائم ہے، اسی طرح اذکار کریں، تہجد کے 2 نفل ادا کریں اور نماز تہجد شروع کرنے کی مسنون دعا یہ دیکھیں، اس کا آپ اسکرین شاٹ لے لیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر میں مزید اور اس کو کروں گی تو ویڈیو بہت لانگ ہو جائے گی، لیکن میرا جو مین مقصد ہے، پھر وہ لوگ ویڈیو کو سکپ کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن جو میرا مین مقصد ہے پھر وہ رہ جائے گا۔ تو اس کے یہ دیکھیں اس کا ترجمہ، اور اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اس رمضان کی رحمتیں، برکتیں اور نعمتیں سمیٹنے کی۔ تو پرسکون زندگی گزارنے کا ایک راز بھی آپ کو بتا دوں کہ رات کے اندھیرے میں نماز پڑھا کرو، خواہ 2 رکعت ہی، یعنی کہ نماز تہجد۔ بے شک رات کی نماز زندگی کے بوجھ اتار پھینکتی ہے، اور بے شک ایسا ہی ہے، اور نیک لوگوں کا شاندار ترین عمل بھی یہی ہے۔ اور سکون زندگی اگر آپ چاہتے ہیں تو ان کچھ سٹیپس پر آپ عمل کرنا سٹارٹ کر دیں، تو انشاءاللہ تعالی ہماری زندگی میں بہت ساری مثبت، اچھی اور خوشگوار تبدیلیاں آئیں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔